अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, डॉक्टर मुजस्सिमा आपकी खिदमत में हाजिर है अपने यूट्यूब चैनल के साथ और फेसबुक पेज के साथ। आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और कमेंट्स करें और इसको शेयर भी करें। नाज़रीन, आज मैं अभी 3 टॉपिक पे बात करूँगा। बहुत अहम टॉपिक है। पहला टॉपिक जो शेर अफजल मरवत के मुतल्लिक़ है, जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का इस वक्त नायब सदर भी हैं और कन्वेंशन से जलसों से खिताब भी कर रहे हैं। लोगों का, वर्कर्स का, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सोए हुए वर्कर्स का लहू गरमा रहे हैं। इस वक्त KPK के अंदर कन्वेंशन से खिताब कर रहे हैं, लोगों से खिताब कर रहे हैं और इमरान खान की हिदायत पर वो लोगों से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और आने वाले इलेक्शन से मुतल्लिक़ लोगों का खून गरमा रहे हैं। नाज़रीन, अहम खबर है इस वक्त शेर मरवत बजोड़ के अंदर मौजूद हैं। बजोड़ के अंदर जब रात को वो उसके जो ठिकाना जहाँ पर वो खुफिया ठिकाने पे बैठे हुए थे तो उन पे पुलिस ने फायरिंग की है। ये खबर मैं आपको बता रहा हूँ। हवाला क्या है, इसका हवाला ये है कि शेर मरवत के ऑफिशियल फेसबुक पेज पे ये खबर जो है वो शाये हुई है। और इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, लोगों ने डिप्टी कमिश्नर जो हाउस है बजोड़ के अंदर वो घेरा हुआ है और वहाँ धरना दिया हुआ है इस हवाले से कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के नायब सदर और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मुतहरक लीडर शेर अफजल मरवत पे फायरिंग की गई है। इससे कुछ देर पहले कल रात को आपको बताऊं कि पहले गिरफ़्तार किया गया है। पहले उनको गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई है। जब वर्कर्स ने रजिस्ट किया है, जब वर्कर ने मुजाहरा किया है, जब वर्कर ने धरना दे दिया है, रोड बंद कर दिए हैं और उनको घेरे में लेकर उनको छुड़ा लिया है। ये कल की पेशरफ्त थी, कल की बात थी और आज उन पे फायरिंग की गई है और फायरिंग के नतीजे में कोई जानी माली या कोई इस तरह का नुकसान नहीं आया, लेकिन डराने धमकाने के लिए ये सारा कुछ पुलिस कर रही है। मैं आपको बता दूं कि पहले तहरीक-ए-इंसाफ के लोगों को इजाज़त दी जाती है कन्वेंशन की, जलसा करने की इजाज़त दी जाती है। जब पता चलता है कि बहुत ज़्यादा लोग उमड़ आए हैं तो फिर उन पे तशद्दुद किया जाता है और अगर कुछ भी ना बने तो बाद में उन पे पर्चे भी कर दिए जाते हैं। बहुत ज़्यादा वर्कर्स को गिरफ़्तार कर लिया जाता है, थ्रेट किया जाता है और बहुत ज़्यादा लोगों पे पर्चे करके, उनको थ्रेट करके, उनको गिरफ़्तार करके, उनके बच्चों को उठाकर ये लोग इस तरह का घिनौनी जो है वो कर रहे हैं। फिर कहते हैं कि इलेक्शन होगा, तो इलेक्शन कैसे होगा जब एक पार्टी को थ्रेट करके एक पार्टी के वर्कर्स को आप इस काबिल नहीं छोड़ेंगे कि वो इलेक्शन लड़ सके, तो फिर किस किस्म का इलेक्शन आप करवा रहे हैं, किस किस्म की ये हरकत कर रहे हैं। पूरी दुनिया आपको देख रही है, पूरी दुनिया आपकी हरकत देख रही है। और इससे पहले चले नौशेरा का जो कन्वेंशन था पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का, वो इस कदर कन्वेंशन ज़बरदस्त हुआ है कि परवेज़ खटक की नींदें हराम हो गई हैं। परवेज़ खटक जो ये सुहाने ख्वाब देख रहा था, किसी के ऊपर बैठकर, किसी की एड लेकर, ये सुहाने ख्वाब देख रहा था कि वो दोबारा से KPK का वज़ीर आला बन जाएगा। तो आज कल वर्कर्स ने, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोगों ने उसका ये ख्वाब जो है वो चकनाचूर कर दिया है। वो इस काबिल रहा ही नहीं अब कि वो इलेक्शन लड़े और इलेक्शन जीते। इसीलिए उसने एक दरख्वास्त दायर कर रखी है, एक एप्लीकेशन दे दी है इलेक्शन कमीशन को कि हमारे हाँ इस वक्त हालात ख़राब हैं, इस वक्त हालात जो हैं वो इलेक्शन के नहीं हैं, इसलिए आप इलेक्शन जो है वो मुलतवी कर दिए जाएं। असल में हालात परवेज़ खटक के ख़राब है, इसलिए कि वो इस वक्त इस पोजीशन में नहीं है कि वो इलेक्शन लड़ सके और जीत सके। आपने उनका जलसा देखा होगा जो उन्होंने नौशहरा में किया था। बिल्कुल बिल्कुल फलाप जलसा, नाकाम जलसा। उसमें धक्के से लोगों को लाया गया, बसों पे लाया गया, वो भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोग थे। और जब जलसे में उनसे पूछा गया कि आप किस पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं, तो उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं, हम इमरान खान के वोटर हैं और हम इमरान खान को ही वोट देंगे। ये सूरत हाल है परवेज़ खटक की नौशहरा के अंदर। नौशहरा के अंदर जिस तरह आपने फुटेज में देखा होगा कि ज़बरदस्त लोगों का हजूम था, हर तरफ कैप पहने हुए लोग उमड़ आए थे। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का झंडा लोगों ने पकड़ा हुआ था और लोगों का जज्बा जो है वो काबिल दिदनी था। इस कदर जज्बा, इस कदर जुनून, इस कदर चार्ज क्राउड पाकिस्तान की तारीख के अंदर कहीं कहीं नज़र आता है। बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जलसों में नज़र आता है।
وہ بے جانا ہوگا۔ میں آپ سے ایک بات اور کرنا چاہتا ہوں کہ کپتان پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں، یعنی پہلے چیئرمین جو اب نئے بن گئے ہیں، جو بانی ہے پاکستان تحریک انصاف کے، وہ جیل میں ہیں۔ جیل میں ہونے کے باوجود اس قدر جلسے، اس قدر لوگوں کا کراؤڈ، اس قدر لوگوں کا جذبہ، اس قدر لوگوں کا کپتان سے محبت کا اظہار، یہ پاکستان تاریخ میں سنہری باب سے لکھا جائے گا۔ ناظرین کرام، اب میں آپ کو بتاتا ہوں ایک اور بات جو نواز شریف سے متعلقہ ہے۔ میں نے آپ نے سنا ہوگا کہ میں پہلے بھی یہ کہتا رہا ہوں کہ نواز شریف نے بے شمار قسم کے بیانیے تبدیل کیے ہیں، بیانیے بنائے ہیں اور ان کو تبدیل کیا ہے۔ یو ٹرن اس کی کپتان کے لیے کہتے تھے، لیکن یو ٹرن کے شہزادے یہ لوگ نکلے ہیں۔ پہلے ووٹ کو عزت دو، یہ آپ نے بیانیہ سنا ہوگا۔ پورے جی ٹی روڈ پہ مجھے کیوں نکالا، یہ بھی آپ نے بیان سنا ہوگا۔ پھر اس سے مکر گئے، ووٹ کو عزت دو کا نام اب نہیں لیتے۔ اب پاکستان میں آ چکے ہیں، اور پاکستان میں آنے کے بعد وہ آپ کو معلوم ہے کہ الیکشن لڑنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، لوگ ان کے ساتھ نہیں ہیں۔ ابھی گجر خان کا میں آپ کو سروے بتا دیتا ہوں۔ گجر خان جو پاکستان پیپل پارٹی کے سابق وزیر اعظم بھی رہے ہیں وہ، اور اس کے علاوہ ابھی جو اسمبلی گزری ہے اسپیکر بھی رہے ہیں، اور یہاں سے اس حلقے سے ایم این اے بھی منتخب ہوئے ہیں۔ اب دیکھیں سروے ہوا ہے 51% پاکستان تحریک انصاف، اور صرف 16% جو ہے وہ نون لیگ، اور پاکستان پیپلز پارٹی کا یہاں پر نام بھی نہیں ہے اس حلقے کے اندر۔ تو آپ دیکھیں کہ کپتان اندر ہے، پاکستان تحریک انصاف کا جو رہنما ہے، جو چیئرمین ہے، جو بانی ہے، وہ اندر ہے۔ اندر ہونے کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو پکڑا جا رہا ہے، پرچے ہو رہے ہیں، لیڈرز اندر ہیں۔ اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کے کوئی ایسا حلقہ بتائیں جہاں پر پاکستان تحریک انصاف اس وقت تک جیت نہ رہی ہو۔ پورے پاکستان کے اندر، حتیٰ کہ سندھ کے اندر آپ دیکھ لیں، سندھ کے اندر بھی اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی جو ہے وہ لیڈنگ ہے۔ اگر منصفانہ الیکشن ہوتے ہیں، کپتان کو چھوڑ دیا جاتا ہے، بلے کا نشان چھینا نہیں جاتا۔ میں ناظرین پہلی ویڈیو میں بھی آپ کو بتانے کی کوشش کی تھی کہ اس وقت جو ہے بلے کا نشان چھیننے کی بھرپور کوشش ہو رہی ہے۔ بلہ چھینا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف سے، بہانوں سے، ہیلوں سے، لیکن اگر بلہ چھین بھی گیا تو کپتان نے اس کے لیے بھرپور تیاری کر رکھی ہے۔ اس کا بھرپور فارمولہ تیار کیا ہوا ہے کپتان نے، اور کپتان ان کو حیران کر دے گا، کپتان ان کو پریشان کر دے گا، اور کپتان ان کی نیندیں حرام کر دے گا۔ بات کرنا یہ چاہ رہا تھا میں کہ نواز شریف نے کل عجیب و غریب قسم کی باتیں کی ہیں۔ ایک تو وہ کہتے تھے میں نے معاف کر دیے سب کو، میں معاف کر کے آیا ہوں سب کو، لیکن پھر انہوں نے کل اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ میں سب سے پہلے جنہوں نے میری چلتی حکومت کو نبیڑا ہے، جنہوں نے میری چلتی حکومت کو ختم کیا ہے، سب سے پہلے میں ان کا احتساب کروں گا۔ ان کا احتساب ہونا چاہیے جنہوں نے مجھ پہ جعلی پرچے کروائے، جنہوں نے مجھ پہ جعلی کیسز کروائے، اور جعلی کیس کروا کے مجھ کو فارغ کیا پاکستان کی وزیر اعظم کی کرسی سے، پاکستان کی اسمبلی سے، حتیٰ کہ پاکستان سے بھی، کیونکہ پاکستان سے تو وہ خود گئے تھے 50 روپے کے اسٹامپ پہ، بھاگ کر گئے تھے، بہانہ بنا کر گئے تھے۔ اگر وہ چور نہیں تھے تو یقین جانے ان کو یہاں پر اس بات کا فیس کرنا چاہیے تھا۔ اب لوگ ان کی بات نہیں مانیں گے۔ ایک اور بات جو انہوں نے کل کہی ہے وہ بڑی عجیب و غریب ہے ناظرین، سننے والی ہے۔ وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان 190 ملین پاؤنڈ نہ کھاتا نہ اس کی کرپشن کرتا تو آج بجلی مہنگی نہ ہوتی۔ اب دیکھیں کہ چوتھی بار وزیر اعظم بننے والے کو اتنی عقل بھی نہیں ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ جو ہے وہ تو آپ کے پاکستان کے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ کے اندر پڑے ہوئے ہیں، سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ کے اندر پڑے ہوئے ہیں۔ یو اے کے ایک بینک نے لیٹر لکھ دیا ہے کہ ہم نے اپنے کلائنٹ کے کہنے پہ لیٹر لکھا ہے، اور یہ 190 ملین پاؤنڈ جو ہے وہ ملک ریاض کا تھا، اس نے شفٹ کر دیا ہے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ کے اندر۔ اب سوچنے والی بات ہے کہ چوتھی بار وزیر اعظم بننے والے کو اتنی عقل بھی نہیں ہے، یا بتانے والا کوئی نہیں ہے کہ او بھائی 190 ملین پاؤنڈ تو
اور اس کے اکاؤنٹ میں پڑے ہوئے ہیں، سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں پڑے ہوئے ہیں، آپ کو کسی نے بتایا ہی نہیں ہے، آپ کو کسی نے عقل ہی نہیں دی ہے، اب یہ چوتھی بار وزیر اعظم بنیں گے۔ اور دوستو، نون لیگ کے دوستو، آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ یہ سن لیں اس کی تقریر، اب میری زبان پہ میری بات پہ یقین نہ کریں، اب اس کی کل کی تقریر سن لیں۔ اس نے یہ کہا کہ 190 ملین پاؤنڈ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں، بانی چیئرمین، یہ میں کہوں گا اب، وہ کھا گئے ہیں، کرپشن کر گئے ہیں القادر یونیورسٹی کے مد کے اندر، یہ ان کا مطلب کرنے کا تھا۔ بجلی اس لیے مہنگی ہوئی ہے، اور جناب بجلی اس لیے مہنگی نہیں ہوئی ہے، بجلی مہنگی ہوئی ہے آپ کے معاہدوں کی وجہ سے۔ آپ کے معاہدے میں گروانا شروع کر دوں تو پھر یہ وقت جو ہے نا وہ، چلے نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو آپ کے معاہدے جناب گنوا دوں گا میں، کہ آپ نے کون کون سے معاہدے کیے تھے، غلط معاہدے کیے تھے آئی پی ویز کمپنی سے، جس کی وجہ سے بجلی مہنگی ہوئی ہے۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔